बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, और शुक्रिया नाज़िया का। हम प्रोग्राम हमारा जारी, मेरी पहचान पाकिस्तान। मैं आपका मेज़बान सिफ्तान बलोच और जनाब इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर जमशेद कादरी, एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर मलिक गुलाम अब्बास अवान। सोशल मीडिया से भी आप बराह रास्त हैं, इस वक्त हमारे साथ देख रहे हैं हमें, और स्ट्रीमिंग के थ्रू पूरी दुनिया में हमारी आवाज़ जाती है। www.radio.gov.pk/live स्ट्रीमिंग, उसके ऊपर क्लिक करेंगे FM मरमन सरगोदा, तो ये आवाज़ आपको सुनने के लिए मिलेगी। और वक्त ज़ाया किए बगैर जनाब मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। डिपार्टमेंट जो है PHA सरगोदा, जैसे ही नाम आता है तो फूल खिलने लग जाते हैं, हर तरफ सब्ज़ा खूबसूरती नज़र आना शुरू हो जाती है। ऐसे में शफीकुर रहमान न्याजी साहब हैं, जनाब डिप्टी डायरेक्टर PHA सरगोदा। खुशामदीद कहते हैं न्याजी साहब आपको। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, सबसे पहले तो बताइएगा कि PHA के हवाले से प्लांट फॉर द पाकिस्तान और PHA की कारकर्दगी, किस तरीके से PHA काम अच्छा, मैं आपसे ना 2-3 मिनट लूँगा जी ज़रूर। मैं आपको डिटेल में थोड़ा बताना चाहूँगा, और इस सिलसिले में मुझे आपने टाइम देना है 2-3 मिनट। अच्छा, इस सिलसिले में मैं अर्ज़ करूँगा कि सरगोदा में कमिश्नर मोहम्मद अजमल भट्टी साहब की सरपरस्ती और डिप्टी कमिश्नर रिटायर शोएब अली की हदायत के मुताबिक PHA भरपूर अंदाज में मसरूफ़ अमल है। राइट। इस हवाले से हमारे DG PHA तौकीर काज़मी साहब और हमारे डायरेक्टर फ़ारूक हैदर साहब की क़यादत में हम भरपूर इक़दामात कर रहे हैं, और सरगोदा को हमने मुख्तलिफ 7 जोन में डिवाइड किया हुआ है। राइट। ठीक है, ये एक पूरी हमने इसकी प्लानिंग की है। जी। हमने ये सिलसिला स्टार्ट किया था, जश्न आज़ादी से स्टार्ट किया था। ये 76वीं सालगिरह है, आपको पता है। जैसे कि हमने 12 अगस्त से प्लांट फॉर पाकिस्तान की मुहिम स्टार्ट की थी, ताकि हम आवाम में शऊर पैदा कर सकें, ताकि हम PHA सरगोदा बिला मुआवजा हम सब लोग, बच्चों को, बड़ों को, सबको हम फ्री ऑफ कॉस्ट पौधे दे रहे हैं। क्योंकि आपको पता ही है, पौधा किसी ने जाके अपनी संदूक में नहीं रखना या उसको खाना नहीं है, उसने प्लांट करना है, तो ऑक्सीजन सबको मिलनी है। ठीक है, तो ये हमारी इस पे हम ग्रास रूट लेवल पर ये काम कर रहे हैं। मैं PHA में एज ए डिप्टी डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर, फाइनेंस, एडमिन और मार्केटिंग के तौर पे काम कर रहा हूँ। अच्छा, हमने 2 तरह से हमने अपने सिस्टम स्टार्ट किए हैं इसमें। एक तो PHA खुद जो अपने प्लांट कर रहा है पौधे, और हाँ, जो हम अपनी मुहिम, हमारा 10,000 का टारगेट है। दूसरा, हमारे कमिश्नर सरगोदा अजमल भट्टी साहब ने, हम मॉर्निंग में सारे कोई 12 अफसर हैं, हमें यूनियन काउंसिल्स उन्होंने डिवाइड की हुई हैं। हम सफाई चेक अर्ली मॉर्निंग करने जाते हैं, कम्युनिटी को मोबिलाइज़ करते हैं। वो बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं। पहली दफ़ा सरगोदा में एक बहुत अच्छे कमिश्नर आए हैं, जो हर लिहाज से कोशिश कर रहे हैं कि हम जितने मदूद वसाइल में काम कर सकते हैं हम करें, लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए। इवन समटाइम ये भी कहते हैं कि जिस एरिया में हम रहते हैं वो तो बड़ा ब्लेस्ड एरिया है, इनके पास पौधे हैं, सड़कें हैं, सारी चीज़ें हैं। जो ब्लॉक्स हैं, जो अंदरून शहर है, उस साइड पर तवज्जो दें। तो इसलिए उन्होंने हर ऑफिसर को 1-2 यूनियन काउंसिल दी है। मेरे ज़िम्मे जो यूनियन काउंसिल डाली गई है वो 15 और 16 है। ठीक। इसमें उन्होंने मुझे कहा था कि आप एक प्लान बनाएं, एक मैपिंग करें, और वहाँ पे हम लोगों ने रोड साइड पे, और हमने गली मोहल्लों में, और हमने घरों के अंदर हमने ये पौधे हमने प्लांट करने हैं। अच्छा, इसका मकसद क्या है? क्योंकि आपको पता है आपके शहर का टेम्परेचर जो है ना, बड़ा अप होता जा रहा है। मैं आपको एग्जांपल दूंगा, फ्रांस में 3 दिन पहले टेम्परेचर 48 सेंटीग्रेड था, जहाँ कहते हैं 30-35 से ऊपर नहीं जाता। और इन अदर साइड मक्का में टेम्परेचर 22 था सेम डे में। वहाँ इतनी बारिशें हुई हैं, बर्फ़बारी हुई है। उसकी रीज़न क्या है? हम ये जो अभी इन्वायरमेंटल पोल्यूशन और जो हमारी ये ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हर इलाके में ये तब्दीलियां आ रही हैं। और पाकिस्तान, आपको पता, हम बचपन जब होते थे, इतनी ठंडी ठंडी ये हमें हवाएं मिलती थी, हम सारा दिन वो दरख्तों के नीचे सोए रहते थे। अब क्या, एसियों में, कूलरों में, आपको पता है कितने हम डिस्टर्ब होते हैं। तो इस सिलसिले में हमारी ये कोशिश है कि मैं यूनियन काउंसिल 15 और 16 में मैं उसकी तवासत से आया और PH की नुमाइंदगी करने आया कि हम उसमें रोड साइड पे, मतलब हम इसकी मैपिंग करके प्लांटेशन करेंगे, और इंशाल्लाह इसको हम दरख्त बनाएंगे। हमारी 2 ही स्लोगन्स हैं, एक है एक बशर 2 शजर, और दूसरा हमारा है कि हमने पौधे को दरख्त बनाना है।
ٹھیک ہے. اور سب سے میرا مین فوکس میں اپنے حد تک کہوں کہ میرا سسٹینیبلٹی تھا کہ پودوں کو ہم نے سسٹینیبل, میں اگر 20 پودے بھی اگر پلانٹ کروں گا نا انشاءاللہ میں اس کو درخت بناؤں گا. چلے بڑی خوبصورت آپ نے گفتگو کی, اور کچھ کویشچن اسی میں سے ہی, کیونکہ میں آپ کا وقت آپ نے بھی کہا اور 2 سے 3 منٹ آپ کو ہم نے دیے بھی سی, اس میں بات بھی کی. اب ہم جو آتے ہیں آپ نے جتنے بڑا ٹائم, اب ہمارے سوال کا جواب بھی آپ مجھے امید ہے دیں گے. 15 سے 16 یونین کونسل آپ نے بتائی. میں اس لیے یہ آپ سے پوچھ رہا ہوں کیونکہ کئی لوگوں کو ممکن ہے کہ UC 15 to 16 جو وہاں رہتے ہیں انہیں تو سمجھ آ جائے, لیکن تھوڑا اگر ایریا کو آئیڈینٹیفائی آپ کر دیں تو وہ آسانی میں بتاتا ہوں. اس میں میرے پاس محمدی کالونی, مقامی حیات, عزیز بٹی ٹاؤن, واٹر سپلائی روڈ, شیرپاؤ چوک, اس کے علاوہ 15-16 یونین کونسل بلاک نمبر 3 ہے, بلاک نمبر 14 ہے. اس کے علاوہ رہائشی کالونی پرانا مٹھی پٹھا منڈی روڈ ہے, دالمیر روڈ ہے, ووکیشنل انسٹیٹیوٹ روڈ ہے, اور اس کے علاوہ دیگر بھی یہ مین ایریاز میں نے آپ کو بتا. اچھا اس میں دوسری چیز سر, وقت کیونکہ میرے پاس بھی محدود ہے اور صرف 3 منٹ ہے, اس کے بعد انشاءاللہ دوسرے سیشن میں اگر آپ کے پاس وقت ہوا تو اس کو ہم لائیو جائیں گے. شفقت بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں. شفقت بھائی کے حوالے سے شفقت صاحب کی میں تعریف کروں گا, انہوں نے PHA میں ہمارے تعریف ہم بھی کریں گے سر, اور انہوں نے بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. اور یہ کنسلٹنٹ میڈیا اینڈ فوکل پرسن ہے ریڈیو پاکستان کے PHA کے, اور ہمیشہ ریڈیو پاکستان کا بھی یہی خاصہ ہے کہ ہم بھی آگاہی دیتے رہتے ہیں. اچھا سر, اب آپ نے بتایا کہ 15 سے 16 اس کی آپ نے آئیڈینٹیفائی کر دی, اور آپ نے کہا کہ ہر بشر 2 شجر, یہ اچھی بات ہے جناب, اور یہ لگانے چاہیے. سر سب سے اہم چیز جو پودے کی کیئر ہوتی ہے, نارملی لگانا بڑا آسان ہوتا ہے, ایک بار کمپین چلتی ہے, جیسے بھٹی صاحب تو بہت اچھا کام کر رہے ہیں ہمارے پاس بھی یہاں, ویسے بھی بھٹی صاحب کی خدمات پورے کمشنر سرگودا ہیں اجمل بھٹی صاحب کی, لیکن کیئر کے لیے کیا میکانزم بنایا؟ اچھا اس کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں تو ہم اس وقت کر رہے ہیں کہ ایک تو پودا جو ہے نا, یہ ایک ریسرچ بھی کہتے ہیں کہ پودا بڑا ہونا چاہیے, 10 فٹ اس کی ہائٹ ہونی چاہیے. بہت اچھی اچھا ایک تو بات ہے. دوسری بات ہے کہ جو پودا ہم پلانٹ کریں گے نا اس کے گرد شہری ایریا ہے, کیونکہ سم ٹائم ہم دیکھا جانور بھی ہوتے ہیں اور آندھی طوفان, تو میں اس کے گرد نا ایک جنگلہ سا بنواؤں گا جالی ٹائپ, تاکہ سائڈوں سے پانی بھی دیا جا سکے اس کو, اور دوسری بات ہے کہ اس کو ہم ایک درخت بھی بنا سکیں. تو اس سلسلے میں ہماری یہ ہے کہ, اور ہمارے اس ایریا میں سپروائزر ہم لگائیں گے, سپروائزر اور کچھ بندوں کی ڈیوٹیاں لگائیں گے جو ڈیلی بیسس اس کو مانیٹر کریں گے. آپ دیکھیے گا انشاءاللہ اگر 100 پودے ہم لگاتے ہیں تو 50% ہم انشاءاللہ اس کو درخت بنائیں گے. اچھا پودے کی ٹائپ کیا ہوگی؟ خوبصورتی والے ہوں گے یا اس میں دیسی ٹائپ ہوں گے, جس میں آپ میں سادہ لفظ میں کہوں تو اسٹونیا ہے, چھاؤں والے, جس طرح آپ نیم کر لیں, جس طرح آپ کر لیں, یہ بکین کر لیں, ایسے پودے جو درخت بنے جا کے, مطلب جس کا سایہ ہو. ہم اس کو اچھا ایک چیز اور میں 1 منٹ لوں گا, آدھا منٹ لوں گا, کہ میں نے ایک دفعہ نا ایک بک میں پڑھا تھا, USA کی ایک بچے کی بک تھی 2 کلاس کا, کہ ہماری لگژری کیا ہے اور ہماری نیسیسٹی کیا ہے. پودے لگانا ہماری نیسیسٹی ہے, اور یہ پھول لگانا یہ لگژری ہے. آپ کو پتہ ہے پیپسی آپ کی لگژری ہے, اور پانی, صاف پانی آپ کی نیسیسٹی ہے. سر جاتے جاتے کیا پیغام دیں گے؟ انشاءاللہ اگر آپ کا وقت ہوا تو دوسرا سیشن آپ کے ساتھ کریں گے, پیغام دیجیے گا. 2 پیغام. ایک تو میں سب لوگوں کو دعوت دیتا ہوں, ہم امید ہے انشاءاللہ سیٹرڈے یا سنڈے میں ایک پوری مہم میں اختیار کر رہا ہوں, ہم پورا پلان کریں گے. کمشنر صاحب بھی آئیں گے, DC صاحب بھی آئیں گے, صاحب بھی آئیں گے, ہمارے DG بھی ہوں گے, اسکول بھی ہوں گے, کالجز بھی ہوں گے, تاجر بھی ہوں گے. ہم اس کی مہم 15 اور 16 یونین کونسل میں اس کا افتتاح کریں, اناگوریشن کریں گے. ایک بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ خوش رہیں, پیس کے ساتھ رہیں, خوشیاں بانٹیں, اور سب لوگوں کے کام آئیں. زندگی بڑی تھوڑی سی ہے لیکن بڑی مشکل سی ہے, لیکن آپ اس کو پیسفل بنا سکتے ہیں اگر آپ چاہیں تو. میرا بس یہ بہت بہت شکریہ ریڈیو پاکستان. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ خواتین و حضرات موجود تھے. شفیق الرحمان نیازی صاحب جو کہ ڈپٹی ڈائریکٹر PHA سرگودا, ان سے گفتگو ہم نے کی. اور ابھی تک کے لیے جناب ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹ انجینئر ذیشان افضل, اور پروگرام پروڈیوسر جمشید قادری, ایگزیکٹو پروڈیوسر ملک غلام عباس امان, اور اپنے میزبان سرتیم بلوچ کو اس اپنے پن کے ساتھ اجازت دیجیے. جہاں رہیے خوش رہیے, خوشیاں بانٹتے رہیے, اپنا اور اپنے گدوں کا خاص خیال رکھیے گا, اور پیارے پاکستان سے پیار کیے گا. اللہ حافظ.